سبحان اللہ. آج کنجا پانی ہے, آج شمپو انہیں زخمی ہو جاتی ہے. ہاں سر میرے کو میم اس لیے میرے کو زخمی ہو گئی ہے. پڑ دے پڑ دے دن آ لوں گا یہاں شمپو نہ نہیں ہوتی. ایک مریض میرا کام چل رہا ہے. ہاں وہ پھر میں سوری ہاں کتنے پڑھنا رہے یا پتہ جا رہے ہیں.